وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، اللہ رب العالمین خیر و عافیت میں رکھے۔ سوال بہت ہی اہم ترین مسئلہ کے بارے میں ہے جس پر عام طور سے توجہ نہیں دی جاتی ہے، اور وہ یہ ہے کہ ایک بڑے جانور میں سات آدمی شریک ہوتے ہیں، اور لوگ اس بات کی ذرہ برابر کوشش نہیں کرتے کہ ساتوں آدمی کا عقیدہ درست ہے یا نہیں ہے، بس سات کی عدد پوری کرنے کے لیے کسی بھی مزاری، مردہ فروش، قبر پرست اور مردوں کی دہائی دینے والے کو بھی شامل کر لیتے ہیں، تو کیا ایسی قربانی قبول ہوگی؟ اس کا جواب یہ ہے کہ مشرک کا کوئی بھی عمل قبول نہیں ہے، کیونکہ اللہ رب العالمین نے اعلان کر دیا ہے کہ مشرک کا عمل مردود ہے، ناقابل قبول ہے، اور مشرک خسران مبین کا شکار ہے۔ چنانچہ اللہ رب العالمین نے اس مسئلے کی سنگینی کو واضح کرتے ہوئے تقریباً 17 انبیاء کے نام کو ذکر کیا، اور اس کے بعد بہت ہی اہم ترین اعلان کیا، ولو اشرکوا لحبط عنہم ما كانوا يعملون، اگر یہ انبیاء اور رسول بھی شریک ٹھہراتے، شرک کرتے، تو ان کے اعمال بھی اکارت اور برباد چلے جاتے۔ انبیاء، صلحاء اور رسل، پیغمبروں کے بارے میں اللہ رب العالمین نے بفرض محال یہ بات ذکر کی ہے۔ اس آیت سے اندازہ لگایا جا سکتا ہے کہ شرک کائنات کا کتنا بڑا پاپ اور کتنا بڑا جرم ہے کہ اس کے ارتکاب سے نبوت، رسالت اور اعمال صالحہ اکارت اور برباد ہو جائیں گے۔ تو قربانی بدرج اولا قبول نہیں ہوگی جو شرک کرنے والا ہوگا، اور شرک کی ملاوٹ جس قربانی میں ہو جائے اللہ رب العالمین اس کو قبول نہیں کرے گا۔ اس لیے مسلمانوں، توحید کو سمجھنے والوں، توحید سے محبت کرنے والوں، یاد رکھو، قبر پجاری ہو، مردوں کی دہائی دینے والا ہو، اس کو کبھی قربانی میں شریک نہ کرو اور نہ ساجیدار بناؤ، ورنہ تمہارے اعمال بھی برباد ہو جائیں گے۔ اسی طرح سے اللہ رب العالمین نے دوسری آیت کے اندر بھی بیان کیا ہے، لئن اشرکت لیحبطن عملک ولتکونن من الخاسرین۔ تمام انبیاء علیہم السلام پر یہی بات وحی کی گئی، اور محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر بھی یہی وحی آئی کہ اگر تو نے شریک ٹھہرایا تو تمہارے اعمال بھی اکارت اور برباد چلے جائیں گے۔ اب جو یہ عقیدہ رکھے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نور من نور اللہ ہیں، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم
حاضر و ناظر ہیں، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فریاد کو پہنچتے ہیں، مشکل کشائی کرتے ہیں، اس کے مشرک، نجس، پلید اور ناپاک ہونے میں کوئی شک اور شبہ نہیں ہے، اس لیے ایسے پلید، نجس اور ناپاک کو سات حصوں میں سے ایک حصہ دار بنانا درست نہیں ہے، ورنہ تمام کی قربانی اکارت چلی جائے گی اور مردود ہو جائے گی۔ بس اللہ رب العالمین یہ باتیں سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے، یہ بہت ہی اہم ہے، یہ بہت ہی اہم ہے کہ اللہ رب العالمین موحدین کی قربانی کو قبول کرتا ہے، مشرکین کی نہیں۔